السلام علیکم ورحمۃ اللہ۔ جن لوگوں نے بھی نیا نیا گھر سٹارٹ کیا نا، جیسے یہ ہم نے گھر سٹارٹ کیا ہے، تو بھرتی شرتی ڈالتے ہی ہم کام سٹارٹ کروا دیتے ہیں، لیکن وہ نا اس کو نیچے پانی شانی نہیں لگاتے۔ تو یہ بارشیں ہوئی ہیں تو یہ تقریباً 1.5 فٹ جو ہے نا، یہ آپ دیکھ سکتے ہیں کہ 1.5 فٹ جو ہے نا یہ نیچے ہی بیٹھ گئی۔ تو یہ ہمارے لیے تو بڑا گڈ سائن ہے، لیکن جتنے بھی لوگ جو بھرتی شرتی ڈال کے کام سٹارٹ کرتے ہیں ان کے لیے جو ہے نا بڑا امپورٹنٹ میسیج ہے یہ، کہ بھائی اپنے جو بھرتی والا بندہ ہے نا اس کو کہنا ہے کہ بھائی اس کی لتاڑ شتاڑ اچھی کرے، تاکہ یہ ایسے نہ بیٹھے۔ اب دیکھیں کہ اگر یہ 9 انچی والا پردہ ہوتا تو یہ جناب صاحب اس نے تو گر جانا تھا، لیکن اللہ کا شکر ہے کہ ہم سیف رہ گئے، ہمارا نقصان نہیں ہوا۔ لیکن پوری بلڈنگ میں شگافیں پڑ گئی ہیں۔ یہ دیکھیں، یہ ایک چھوٹے سے مطلب مین ڈور کے سامنے بھی یہ لابی ہے، کچن والی دیوار تو سمجھ لیں کہ بیٹھ ہی گئی ہے۔ یہ ہے کہ اگر کوئی تھوڑا سا اور کیا ہوتا تو یہ گئی تھی۔ یہ بہت زیادہ نقصان ہے۔ سب دوستوں سے ریکویسٹ ہے کہ جو بھی اپنا کام سٹارٹ کریں، کام کو تھوڑا سا سپروائزڈ کر کے کر لیں۔ مستری تو اپنا کام کر کے نکل جاتے ہیں، لیکن یہ جو چیزیں ہیں نا، یہ بارش میں آ کے دیکھنا اس کو بڑا مشکل ہوتا ہے۔ یہ دیکھیں، یہ اچھے خاصے جو ہے نا یہ نیچے بیٹھ گئی، فلور کا ستیہ ناش ہو جاتا ہے۔ اور پھر ایسے جب معاملات ہوتے ہیں، یہ دیکھیں اس روم کی تو تباہی اتر گئی۔ یہ فلڈ سے زیادہ نقصان لگ رہا ہے۔ یہ دیکھیں، اوئے اوئے